अब मैं आजकल जो वो वबा फैली हुई है उसके बारे में दुनियादारों के जो तबसरे हैं और तजिए हैं वो पेश करना चाहता हूँ। फिलिप जॉन्स्टन डेली टेलीग्राफ 18 मार्च 2020 में लिखते हैं कि नेटफ्लिक्स और इस तरह के दीगर प्लेटफॉर्म्स की रिपोर्ट है कि आजकल दिखाई जाने वाली 2011 की एक फिल्म बहुत मकबूल हो रही है जिसका नाम कंटेजन है। इसकी कहानी में एक वायरस के फैलाव तिब्बी मुहक्किकीन और सेहत के इदारों की तरफ से इस बीमारी की शनाख्त और इस पर काबू पाने की शदीद कोशिशों, माशरती नज़म व ज़ब्त ख़त्म होने और आखिर में इसके फैलाव को रोकने के लिए वैक्सीन मुतारफ करवाने का जिक्र है। वो लिखता है कि मैं सोचता हूँ कि शायद हमारा इस तरह दुनिया की तबाही के मौजू पर बनी फिल्मों में दिलचस्पी लेना हमारे लंबा अरसा रहने वाले इस्तेहकाम और तरक्की का नतीजा है, जो दुनियादार तरक्की कर रहे हैं इसका नतीजा है शायद, जिसके बारे में हम में से अक्सरियत का ख्याल है कि ये तरक्की हमेशा रहेगी। ये हैरान कन है, कहते हैं कि यह हैरान कन है कि सिर्फ 2 हफ्तों के अंदर के दौरान हमारी दुनिया बिल्कुल उलट चुकी है। लिखता है आगे कि हमारे सारे मंसूबे रुक गए हैं और मुस्तकबिल के बारे में हमारी उम्मीदें गैर यकीनी हैं। फिर आगे कहता है कि ना तो सर जंग के दौरान एटमी जंग का ख़तरा और ना ही हालिया पेश आने वाले मुख्तलिफ मुआशी बहरानों का ऐसा असर था जिस तरह आज इस वबा से हो रहा है। यहाँ तक कि गुज़श्ता, फिर लिखता आगे कि यहाँ तक कि गुज़श्ता आलमी जंग के दौरान भी लोग थिएटर और सिनेमा और रेस्टोरेंट और कैफ़े क्लबों और पब्स में जाते थे, कम अज़ कम ये चीज़ थी जो लोगों को मैसर थी, लेकिन हम आजकल ये भी नहीं कर सकते। फिर कहते हैं कि हम में से बेशतर जो दूसरी जंग अजीम के बाद के ज़माने में पले बड़े हैं, हम लोगों ने हमेशा खुशहाली, इस्तेहकाम और इत्मीनान की तवक्को की है जिसका पहली नस्लों ने कभी तसव्वुर भी नहीं किया था, और ना ही वो लोग ऐसे हालात में थे कि इस बारे में सोचते। फिर आगे लिखता है कि उम्मीद है कि साइंस इस बीमारी की वैक्सीन या इलाज लेकर हमारे बचाव के लिए आ जाए, और शायद ऐसा हो भी जाए। और फिर कहता है कि सिएटल में अमेरिका में आज इंसानी रज़ाकारों पर ये तजर्बे का आगाज़ हुआ है, लेकिन कहता है कि बुरी खबर यह है कि ये जानने में भी महीनों लगेंगे कि इस वैक्सीन का कोई फ़ायदा भी होगा या नहीं। फिर आगे लिखते हैं कि पूरी तारीख में लोगों ने इस तरह के हालात में अपने अकीदे का सहारा लेकर अपने आप को इन हालात से गुजारा है। पुरानी तारीख जो है, अगर ऐसे हालात पैदा हुए ख़तरनाक, तो अपने अकीदे का सहारा लिया उन्होंने और अपने हालात को गुजारा, अल्लाह की तरफ रुजू किया, ताकि इन लोगों और उनके प्यारों के साथ जो कुछ हुआ है उसको कोई माने और मतलब दें। ला मज़हब, फिर आगे लिखता है कि ला मज़हब ऐसे मौक़ों पर हमेशा अपने आप को तसल्ली देने के लिए एक सेकुलर इंसानियत पसंदाना नज़रिया अपनाते हैं। ये बुनियादी तौर पर एक रोशन ख्याली का तसव्वुर है, लफ्ज़ अपनाते हैं कि इंसानी कोशिशों से, उनका यह नज़रिया है कि इंसानी कोशिशों से कुदरती अमल को हमेशा बेहतर किया जा सकता है, और उसे तकदीर या खुदा के कहर से जोड़ना ज़रूरी नहीं है। फिर कहता है कि हमने कितनी बार लोगों को ये कहते हुए सुना है कि सब कुछ ठीक हो जाएगा क्योंकि साइंसदान कुछ हल निकाल लेंगे, चाहे वो ग्लोबल वार्मिंग का मसला हो या कोई वबाई बीमारी। हमें इनकरीब ये पता चलने वाला है कि आया इस तरह की उम्मीद रखना सही है या नहीं। अगर ऐसा नहीं है तो फिर कहता है कि मैं दुनिया आ रहा है ना खुद, फिर मैं शायद चर्च की तरफ वापस चला जाऊँ। अभी तो मैं मज़हब से दूर हूँ, खुदा से दूर हूँ, और जो बज़ाहिर शवाद नज़र आ रहे हैं ये ज़ाहिर इस तरह कर रहे हैं, और अगर ये नहीं होता जिस तरह ये साइंसदान कह रहे हैं तो फिर हमें भी सोचना पड़ेगा कि चर्च की तरफ वापस जाएं, मज़हब की तरफ वापस जाएं। बस इस वायरस ने
دنیا کو اس بات پر سوچنے پر مجبور کرتی ہے کہ خدا کی طرف رجوع کریں، لیکن حقیقی خدا اور زندہ خدا تو صرف اسلام کا خدا ہے، جس نے اپنی طرف آنے والوں کو راستہ دکھانے کا اعلان فرمایا ہے، ایک قدم بڑھنے والوں کو کئی قدم بڑھ کر ہاتھ پکڑنے کا اعلان فرمایا ہے، اپنی پناہ میں لینے کا اعلان فرمایا ہے۔ بس ان حالات میں ہمیں جہاں اپنے آپ کو سنوارنے کی ضرورت ہے، اپنی تبلیغ کو مؤثر رنگ میں کرنے کی ضرورت ہے، دنیا کو اسلام کے بارے میں پہلے سے پڑھ کر متعارف کرانے کی ضرورت ہے، اور پھر ہر احمدی کو یہ کوشش کرنی چاہیے کہ دنیا کو بتائے کہ اگر اپنی بقا چاہتے ہو تو اپنے پیدا کرنے والے خدا کو پہچانو، اگر اپنے بہتر انجام چاہتے ہو تو اپنے پیدا کرنے والے خدا کو پہچانو، کہ آخری زندگی کا انجام جو ہے وہی اصل انجام ہے، اس کے ساتھ کسی کو شریک نہ ٹھہراؤ اور اس کی مخلوق کے حق ادا کرو۔ بس یہ ہمیشہ کوشش کرنی چاہیے، اللہ تعالیٰ اس کی توفیق بھی ہر ایک کو عطا فرمائے۔ یہ آفات تو دنیا دار بھی کہتے ہیں کہ بڑھتی چلی جانی ہے، اس لیے اپنے بہتر انجام کے لیے جیسا کہ میں نے کہا بہت ضرورت ہے کہ ہم بھی خدا تعالیٰ کی طرف رجوع کریں اور دنیا کو بھی بتائیں کہ اصل انجام آخری زندگی کا انجام ہے، جس کے لیے تمہیں اللہ تعالیٰ کی طرف بہرحال آنا ہوگا۔ اس کے بارے میں ایک ماہر کی تنبیہ یہ ہے، دی ٹائمز میں 6 مارچ میں عنوان چھایا ہوا تھا، ایک ماہر نے متنبہ کیا ہے کہ خطرناک وائرس کی جینیاتی تبدیلیوں کے عام ہونے کا بہت امکان ہے، اور اس کے ساتھ چند برسوں میں ایک نئے کرونا وائرس کی دنیا میں پھیل جانے کا بھی امکان ہے۔ اس نے لکھا ہے کہ ہر اگلا شاید 3 سال کے بعد کوئی اور نئی بیماری آ جائے۔ پھر بلومبرگ نے بھی ایک مضمون لکھا، وہ کہتا ہے کہ سائنسدان کرونا وائرس پر قابو پا سکتے ہیں، لیکن وبائی امراض کے خلاف انسانیت کی جنگ نہ ختم ہونے والی جنگ ہے۔ انسانیت اور جرثوموں کے مابین ارتقاء کے دور میں کیڑے دوبارہ آگے آ رہے ہیں۔ ورلڈ ہیلتھ آرگنائزیشن کے مطابق 1970 کے بعد سے اب تک 1500 سے زیادہ نئے وائرس دریافت ہوئے ہیں، اور 21ویں صدی میں وبائی بیماریاں پہلے سے کہیں زیادہ تیزی سے اور دور تک پھیل رہی ہیں۔ پھر کہتا ہے کہ اس سے پہلے جو محدود علاقوں میں رہنے والی وبائیں تھیں، اب وہ بہت تیزی سے عالمی سطح پر بھی پھیل سکتی ہیں۔ بہرحال اس کی لمبی تفصیلات ہیں، یہ تو ساری بیان نہیں ہو سکتی، لیکن اپنے انجام بخیر کے لیے جیسا کہ میں نے کہا ہمیں خدا تعالیٰ سے پہلے سے بڑھ کر تعلق پیدا کرنے کی ضرورت ہے، اللہ تعالیٰ اس کی توفیق دے ہمیں۔ کرونا کی وبا کے بارے میں پہلے ہی میں ہدایت دے چکا ہوں، یاد دہانی بھی کروا دوں، کیونکہ اب یہ تمام دنیا میں بڑی تیزی سے پھیل رہا ہے اور یہاں بھی اس کا اثر بہت زیادہ ہو رہا ہے۔ اب حکومت بھی اس بات پہ مجبور ہو گئی ہے کہ اقدامات اٹھائے، اور زیادہ سخت اقدامات اٹھائے، بڑے اقدامات اٹھائے۔ جب بیماریاں آتی ہیں، وبائیں آتی ہیں، تو ہر ایک کو اپنی لپیٹ میں لے سکتی ہیں، اس لیے ہر ایک کو بہت احتیاط کی ضرورت ہے۔ حکومتی ہدایات پر عمل کریں، بڑی عمر کے لوگ، بیمار لوگ، ایسی بیماریوں میں مبتلا لوگ جن کا قوت مدافعت جسم کی ختم ہو جن کم ہو جاتی ہے، ان کو بہت زیادہ احتیاط کرنے کی ضرورت ہے۔ بڑی عمر کے لوگ گھروں سے کم نکلیں، اور یہی حکومت کا اعلان بھی ہے، سوائے اس کے کہ بہت اچھی صحت ہو عموماً گھر میں رہنا چاہیے۔ مسجد میں آنے میں بھی احتیاط کریں، یہاں تک جمعہ بھی اپنے علاقے کی مسجد میں پڑھیں،
اور آج کے یہاں حاضری سے بھی لگ رہا ہے کہ اکثر لوگ جمعہ اپنے اپنے علاقوں میں ہی پڑھ رہے ہیں، سوائے اس کے کہ اس بات پر بھی حکومت کی طرف سے پابندی لگ جائے کہ جمعہ بھی کے لیے گیدرنگ بھی نہ ہو، عورتیں عموماً مسجد میں آنے سے پرہیز کریں، بچوں کے ساتھ آتی ہیں ان کو پرہیز کرنا چاہیے، پھر عموماً ڈاکٹر بھی آج کل یہی کہہ رہے ہیں کہ اپنی جسم کی قوت مدافعت بڑھانے کے لیے اپنی آرام کو بھی پہ بھی توجہ دینی چاہیے، اس کے لیے اپنی نیند کو پورا کرنا چاہیے، اپنی نیند پوری کریں خود بھی اور بچے بھی، بڑے آدمی کے لیے 6-7 گھنٹے کی نیند ہے، بچے کے لیے 8-9 گھنٹے یا 10 گھنٹے کی نیند ہے، اس طرف توجہ دینی چاہیے، یہ نہیں کہ ساری رات بیٹھ کے ٹی وی دیکھتے رہے اور 12 بجے تک اس کے بعد صبح اٹھ کے دیکھ تو نماز پہ نہ اٹھ سکے، پھر جلدی جلدی اٹھے چند گھنٹوں کے بعد کام پہ جانا ہے، اس کی مشکلات، پھر سارا دن سستی، پھر کمزوری، پھر کام کی تھکاوٹ، اور اسی وجہ سے پھر یہ بیماریاں جو ہیں حملہ بھی کرتی ہیں. اسی طرح بچوں کو بھی عادت ڈالیں جلدی سوئیں اور جلدی اٹھیں 8-9 گھنٹے کی نیند پوری کر کے. پھر بازاری چیزیں کھانے سے بھی پرہیز کریں، ان سے بھی بیماریاں پھیلتی ہیں، خاص طور پہ جو چپس وغیرہ کے پیکٹ ہیں یہ بچوں کو کھانے کے لیے لوگ دے دیتے ہیں، یا ایسی چیزیں جو بنی ہوئی ہیں جس میں بعض پریزرویٹو ڈالے ہوتے ہیں، یہ خطرناک ہیں صحت کے لیے، ان سے پرہیز کرنا چاہیے، یہ بھی انسانی جسم کو کمزور کرتے جاتے ہیں آہستہ آہستہ. پھر یہ بھی ڈاکٹر آج کل کہتے ہیں کہ پانی بار بار پینا چاہیے، ضروری ہے کہ گھنٹے بعد، آدھے پونے گھنٹے بعد، گھنٹے بعد ایک دو گھونٹ پی لیں، یہ بھی بیماری کے سے بچنے کے لیے ایک ذریعہ ہے. ہاتھوں کو صاف رکھنا چاہیے، اگر سینیٹائزر نہیں بھی ملتے تو ہاتھ دھوتے رہیں، اور جیسا کہ میں نے پہلے بھی کہا تھا کم از کم 5 دفعہ وضو کرنے والے جو ہیں ان کو صفائی کا موقع مل جاتا ہے، اس طرح توجہ کریں. چھینک کے بارے میں پہلے بھی میں کہہ چکا ہوں، مسجدوں میں بھی اور عام طور پہ بھی اپنے گھروں میں بیٹھے ہوئے بھی رومال آگے رکھ کے، ناک پہ رکھ کے، یا اب ڈاکٹر کہتے ہیں بعض کے بازو اپنا سامنے رکھ کے اس پہ چھینکیں تاکہ ادھر ادھر چھینٹیں نہ اڑیں. بہرحال صفائی بہت ضروری ہے اور اس طرف خیال رکھنا چاہیے، لیکن آخری حربہ دعا ہے، اور یہ دعا کرنی چاہیے کہ اللہ تعالیٰ ہم سب کو اس کے شر سے بچائے. ان تمام احمدیوں کے لیے بھی خاص طور پر دعا کریں جن کو، جو اس بیماری میں مبتلا ہو گئے ہیں کسی وجہ سے، یا ڈاکٹروں کو شک ہے کہ ان کو بھی یہ وائرس ہے، یا کسی بھی اور بیماری میں مبتلا ہیں، سب کے لیے دعا کریں. پھر اسی طرح کسی بھی بیماری کی کمزوری کی وجہ سے، جیسا کہ میں نے کہا وائرس حملہ آور ہو جاتا ہے، ان کے لیے بھی دعا کریں اللہ تعالیٰ انہیں بچا کے رکھے. عمومی طور پر ہر ایک کے لیے دعا کریں، اللہ تعالیٰ دنیا کو اس وبا کے اثرات سے بچا کے رکھے، جو بیمار ہیں انہیں شفا کاملہ عطا فرمائے، اور ہر احمدی کو شفا عطا فرمانے کے ساتھ ساتھ ایمان اور اکان میں بھی مضبوطی پیدا کرنے کی توفیق عطا فرمائے.